वेलकम स्टूडेंट्स इन गवर्नमेंट स्कूल लेसन KPK। आज हम 7th क्लास की इंग्लिश का फर्स्ट चैप्टर कंटिन्यू करेंगे। द लास्ट एड्रेस ऑफ द होली प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यानी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आखिरी खुतबा, जिसे हम खुतबा हुज्जतुल विदा के नाम से जानते हैं। डियर स्टूडेंट्स, नेक्स्ट रीडिंग स्टार्ट करने से पहले हम पिछला सबक थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं। कल के लेसन में हमने पढ़ा था कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कब और कहाँ पैदा हुए थे और उनकी परवरिश किस तरह से हुई थी। पहले उनके वालिदा फौत हुई और उसके बाद उनके दादा ने उनका ज़िम्मा लिया तो वो भी फौत हो गए, और फिर उनके चचा अबू तालिब ने उनकी परवरिश की और उनको पाला। उसके बाद उन्हें किस तरह से नबूवत मिली थी। आज हम आगे पढ़ेंगे कि किस तरीके से उन्होंने अपना आखिरी पैगाम लोगों तक पहुँचाया। When the Prophet सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम realized, जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने महसूस किया that his end was drawing near, यहाँ पे end का मतलब इख्तिताम है, यानी विसाल का वक्त या फौत होने का वक्त करीब। तो यहाँ पे जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने महसूस किया कि उनके विसाल का वक्त, उनके फौत होने का वक्त करीब आ रहा था, He felt the intense need of conveying to the people his final message. He felt, उन्होंने महसूस किया। वैसे आमतौर पे हम ही का मतलब वो लेते हैं, लेकिन यहाँ पे क्योंकि बात सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में हो रही है, तो हमने यहाँ पे वो नहीं कहना बल्कि उन्हों कहना है, इज़्ज़त के साथ मुखातिब करना है। He felt, उन्होंने महसूस किया, the intense need of conveying to the people his final message, लोगों को अपना आखिरी पैगाम पहुंचाने की शदीद या अशद ज़रूरत महसूस की। बिफोर परफॉर्मिंग हिज लास्ट पिलग्रिमेज, पिलग्रिमेज जो है ये जो हमारा मजहबी फरीज़ा है हज, उसको कहा जाता है। बिफोर परफॉर्मिंग, अदा करने से पहले, इज लास्ट पिलग्रिमेज, अपना आखिरी हज, एट मक्का में अपना आखिरी हज अदा करने से पहले ही डिसाइडेड, उन्होंने फ़ैसला किया, टू एड्रेस द फेथफुल्स, अपने वफ़ादारों के साथ बात करने का, अपने साथियों यानी वहाँ पे जो मुसलमान लोग थे उनके साथी थे, वफ़ादार थे, मुसलमानों के साथ खुतबा देने का। वाइल राइडिंग ऑन द शी कैमल नियर द जबल अराफात, एक ऊँटनी पर सवार जबल अराफात के करीब, द प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम स्पोक, नबी पाक ने ये अल्फाज कहे, दीज अनफॉरगेटेबल वर्ड्स, मंदरज झेल नाकाबिल फरामोश अल्फाज। नाकाबिल फरामोश यानी कि ऐसी बातें जिन्हें कभी बुलाया ना जा सके, और आप जानते हैं कि खुतबा हुज्जतुल विदा को क़यामत तक याद रखा जाएगा। ऑन द 9th डे ऑफ जुल्हिज्जा के 9वें दिन, टू द असेंबल्ड पीपल, जमा शुदा लोगों से या लोगों के मजमा से। अगेन देखते हैं, जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जबल अराफात के करीब एक ऊँटनी पर सवार, तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मंदरज झेल नाकाबिल फरामोश अल्फाज फरमाए, जुल्हिज्जा के 9वें दिन लोगों के मजमा से। लिसन टू माई वर्ड्स, मेरी बात गौर से सुनो। यहाँ पे वर्ड्स का मतलब अल्फाज नहीं होगा, बात होगा, बातें होगा। लिसन टू माई वर्ड्स, मेरी बातें गौर से सुनो। फॉर आई डू नॉट नो, मैं नहीं जानता। वेदर, आया कि आई शैल बी ग्रांटेड अनदर ईयर टू बी अमंगेस्ट यू, कि मुझे आपके दरमियान 1 साल और रहने के लिए मिलेगा। Your lives and property are a sacred trust amongst yourselves. अब यहाँ पे sacred का कहते हैं मुकद्दस को, पाक को, trust इमानत। Your lives and property, तुम्हारी जानें और जायदाद, are a sacred trust, मुकद्दस इमानतें हैं, amongst yourselves, तुम्हारे पास, until you appear before the Lord, यहाँ तक कि तुम अपने रब के सामने, अपने अल्लाह के सामने पेश किए जाओ। एंड रिमेंबर, और याद रखना, यू शैल हैव टू अपीयर बिफोर योर लॉर्ड, और याद रखना तुम्हें ज़रूर ही अपने रब के सामने पेश होना है। मतलब यह है कि अगर कोई ये सोचे कि मैं हाज़िर नहीं होगा या मुझसे हिसाब किताब नहीं लिया जाएगा, तो ऐसा नहीं है। इस कायनात पर जो भी मखलूक है उसे हर सी नफ्स को मौत का जायका चखना है और
موت کے بعد روز آخرت اللہ کے سامنے پیش ہو کر اپنی زندگی کے تمام افعال کے بارے میں جواب دینا ہے کہ اس نے زندگی میں اپنی دنیا میں کون سے کام کیے تھے، کیوں کیے تھے. ہو شیل ڈیمانڈ، جو تم سے لے گا، فرام یو این اکاؤنٹ، حساب لے گا، آف آل یور ایکشن، تمہارے تمام کاموں کا. ہو شیل ڈیمانڈ فرام یو این اکاؤنٹ آف آل یور ایکشن، جو تم سے تمہارے تمام کاموں کا حساب کتاب لے گا. یو ہیو رائٹس اوور یور وائفس، تمہاری بیویوں پر حقوق ہیں. اینڈ یور وائز ہیو رائٹس اوور یو، اور تمہاری بیویوں کے تم پر حقوق ہیں. ٹریٹ دیم وتھ کائنڈنیس اینڈ افیکشن، کائنڈنیس کہتے ہیں مہربانی کو، اور افیکشن کہتے ہیں محبت کو، شفقت کو. ٹریٹ دیم ود کائنڈنیس اینڈ افیکشن، ان کے ساتھ مہربانی اور محبت کا برتاؤ کرو. بی فیتھفل ٹو ایچ ادر، ایک دوسرے کے ساتھ مخلص رہو، ایک دوسرے کے ساتھ وفادار رہو. اینڈ ڈو ناٹ کمٹ سنس، اور گناہ نہ کرو. انٹرسٹ آن دا لونز از فاربیڈن ٹو یو، فاربیڈن کا عام طور پر مطلب ہم منع لیتے ہیں، منع کرنا، کسی کو روکنا، لیکن یہاں پہ بات ہوگی سود کی، تو ہم اس کے لیے ورڈ یوز کریں گے حرام. انٹرسٹ آن دا لونز یعنی کہ جب کسی کو قرضہ دیا جاتا ہے تو واپس قرضے والی رقم کے ساتھ فالتو رقم لی جاتی ہے. انٹرسٹ آن دا لونز، قرضے پر فائدہ، تو یہاں پہ اس کے لیے ٹرم سود استعمال ہوتی ہے. انٹرسٹ آن دا لونز از فاربیڈن ٹو یو، سود تم پر حرام ہے. نو مرڈرز کمیٹڈ ڈیورنگ دا ڈیز آف اگنورینس، جاہلیت، آر ٹو بی ایونجڈ. نو مرڈرز، کوئی قتل، کمیٹڈ، جو کیے گئے، ڈیورنگ دا ڈیز آف اگنورینس، جاہلیت، جاہلیت کے دنوں میں، یعنی کہ اسلام آنے سے پہلے جو وقت تھا، جاہلیت کے دنوں میں کیے گئے قتلوں کا آر ٹو بی ایونجڈ، بدلہ نہیں لیا جائے گا. ڈو ناٹ فارگیٹ، مت بھولو، دیٹ ایوری مسلم شوڈ بی ٹریولی اے بردر ٹو ایوری ادر مسلم، ایک مسلمان دوسرے مسلمان کا بھائی ہے. دیر از نو پریفرنس، کوئی برتری نہیں ہے، فار دا عرب، کسی کو عربی کو، اوور دا نان عرب، غیر عربی یا اجمی کو. یہاں پہ ہم لوگ لفظ اجمی استعمال کریں گے. کسی عربی کو کسی اجمی پر کوئی برتری حاصل نہیں ہے، اور دا نان عرب اوور دا عرب، یا کسی اجمی کو کسی عربی پر. فیڈ اینڈ کلوتھ یور سلیوز ود such food and as you eat yourselves, and the feed with such clothes as you wear yourselves. Feed and clothes، کھلاؤ اور پہناؤ، your slaves، اپنے غلاموں کو، اپنے نوکروں کو. with such food، ایسے کھانے کے ساتھ، as you eat yourself، جیسا کھانا تم خود کھاتے ہو. and with such clothes، اور ایسے کپڑے پہناؤ، as you wear yourself، جیسے تم خود پہنتے ہو. مطلب یہ کہ اپنے غلاموں کو، اپنے نوکروں کے ساتھ بھی اچھا برتاؤ کرو، جیسا کھانا خود کھاتے ہو ویسے کھانا انہیں بھی کھلاؤ، جیسے کپڑے خود پہنتے ہو ویسے کپڑے انہیں بھی پہناؤ. دا کمٹ آف فالٹ، اگر وہ کوئی غلطی کر دیں، وچ یو فائنڈ ہارڈ ٹو فارگیو، جسے معاف کرنا تمہارے لیے مشکل ہو، ہارڈ ٹو، مشکل ہو. لیٹ دیم گو اوے، تو انہیں آزاد کر دو. اینڈ ڈو ناٹ ٹریٹ دیم ہارشلی، اور ان کے ساتھ سختی سے پیش ناؤ. بی کائنڈ، مہربان بنو. اینڈ جسٹ ٹو ایوری ون، اور ہر ایک کے ساتھ انصاف کرو. او پیپل، اے لوگو، ہیو آئی فلفلڈ مائی مشن، کیا میں نے اپنا مقصد، کیا میں نے اپنا کام پورا کر دیا. ان ٹروتھ یو ہیو، یہ سچ ہے آپ نے کر دیا. ریپلائڈ دا 100,000 mouths آف دا پلگرمس، لاکھوں حاجیوں نے جواب دیا. او اللہ، اے اللہ، بی داؤ مائی وٹنس، تو میرا گواہ رہنا. سیڈ دا پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. اب اگین سیڈ کا مطلب ہم کہتے ہیں بولا یا کہا، لیکن کیونکہ یہاں پہ بات نبی پاک کی ہو رہی ہے تو آپ نے کہنا ہے فرمایا. اب ایک دفعہ ورڈز میننگ دیکھ لیں. ریئلائزڈ، احساس ہونا. پرفارمنگ، ادا کرنا. ڈیسائیڈڈ، فیصلہ کیا. رائڈنگ، سوار. انفارگیٹیبل، ناقابل فراموش. ورڈز، بات. گرانٹیڈ، دیا جائے. پراپرٹی، جائیداد. ٹرسٹ، امانت. اپیئر، حاضر ہو. ڈیمانڈ، مانگے گا، لے گا. رائٹس، حقوق. کائنڈنس، مہربانی. سنس،
گناہوں. انٹرسٹ سود یا منافع. فاربیڈن منع حرام. اگنورنس جاہلیت یعنی اسلام سے پہلے کا زمانہ. فرگیٹ بھولنا. نانرد خیر عرب اجمی. کلاتھ پہناؤ. فالٹ غلطی. فرگیو معاف کرنا. جسٹ منصف انصاف کرنے والا. مشن کام مقصد. 100,000 یعنی کہ لاکھوں. دو تو آپ. سیڈ فرمایا. وائفز بیویاں. اینڈ اختتام وصال کا وقت یا فوت ہونا. انٹینس شدید اشد ضرورت. پلگریمیج حج. فیتھفلز پیروکار مسلمان. شی کیمل اونٹنی. اسمبلڈ جمع ہوئے یا مجمع. ویدر آیا کہ. لائیوز جانیں. سیکرڈ مقدس. انٹل یہاں تک. بیفور سامنے. انٹل یہاں تک. بیفور سامنے. این اکاؤنٹ حساب. ٹریٹ سلوک کرنا. افیکشن محبت. کمٹ مرتکب ہو کرو. لونز قرض. مرڈرز قتل. ایونجڈ بدلہ لینا انتقام. پریفرنس برتری. فیڈ کھلاؤ. ویئر پہننا. ہارڈ ٹو مشکل. ہارشلی سختی کے ساتھ. فلفلڈ پورا کرنا مکمل کرنا. ریپلائڈ جواب دیا. ماؤتھس زبانوں آوازوں. وٹنس گواہ. امنگسٹ یو آپ کے درمیان. ڈرائنگ نیئر قریب آنا. فیلٹ محسوس کیا. ہوپ سے بچوں کہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. اگر آپ کو اسٹل کوئی کنفیوژن ہے تو آپ پوچھیں. ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگی ہو تو اسے لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ میں بتائیں کہ آپ کو ویڈیو کیسی لگی ہے، اور اس چینل